अस्सलामु अलैकुम क्लास 2 सबक अब क्या करें ये हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, और इस क्लास में हमने उसके जो हैं वो आपको अल्फाज मानी करवाए। अल्फाज मानी करवाने के बाद अब मैं इसके सवाल जवाब जो है इसको मैंने आपको करवाया। सवाल नंबर 1 मैंने बताया था, अली और उस्मान क्यों उदास थे। अली और उस्मान इसलिए उदास थे इसलिए कि उनका टीवी जुम्मे के दिन ठीक होकर आएगा, इसलिए वो उदास थे कि वो इतने दिन क्या करेंगे। सवाल नंबर 2 था, दोनों ने छत पर जाकर कौन सा खेल खेला। दोनों ने छत पर जाकर कौन सा खेल खेला। दोनों ने छत पर जाकर क्रिकेट का खेल खेला। सही है। ये 2 सवाल आप अपनी कॉपी पे करेंगे। सबक के टाइटल बनाने के बाद अल्फाज जुमले लिखेंगे। अल्फाज जुमले के बाद ये 2 सवाल करेंगे। इसके बाद इसका स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा। ये स्क्रीनशॉट मैं आपको लेक्चर के साथ दे दूँगी। और अब हम किताब पे चलते हैं। किताब की एक सरगर्मी है मारूजी सवालात की, वो करवाऊँगी। वो आपने कॉपी में करनी होगी और फिर बाकी सवालात कल की क्लास में मैं आपको करवाऊँगी। ठीक है बेटा, सबकी समझ में आ गया। सवाल दोनों समझ में आ गया। अली और उस्मान क्यों उदास थे, इसलिए कि उनका टीवी जुम्मे के दिन ठीक होकर आएगा, इसलिए वो उदास थे कि अब हम क्या करेंगे। और दूसरा सवाल था, दोनों ने छत पर जाकर क्या खेला। दोनों ने छत पर जाकर क्रिकेट का खेल खेला। अब हम किताब पर आते हैं। किताब का सफ़ा नंबर 103। सही है, ये आपकी किताब का सफ़ा नंबर 103 जो है, ये हम इसकी में मारूजी खाली जगह करेंगे। यहाँ की किताब में सफ़ा नंबर 103 आपको नज़र आ रहा है, ये करेंगे। और इसमें क्या है, पढ़िए और रंग भरिए। दुरुस्त जवाब के दायरे में रंग भरिए और खाली जगह में लिखिए। याद रखिए, सिवाय जुमरात के तमाम दिनों के नाम मुज़क्कर हैं। जुमरात का नाम मुअन्नस है और बाकी तमाम दिन जो हैं पीर से लेकर जुम्मे तक जो दिन हैं, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, ये मुज़क्कर हैं और सिर्फ जुमरात के दिन को मुअन्नस बोलते हैं। सही है। पहली खाली जगह क्या है, अली और उस्मान डैश देख रहे थे। क्या देख रहे थे, बाहर देख रहे थे, टीवी देख रहे थे, खेल देख रहे थे। तो हमने सबक पढ़ा है, तो हमें सबक में क्या पता चला है, अली और उस्मान टीवी देख रहे थे। तो हम टीवी के दायरे में सर्कल करेंगे। सही है, ब्लू कलर से ये सर्कल करेंगे। मेरे पास ब्लैक है इसलिए मैं ब्लैक से कर रही हूँ, आप लोग ब्लू से करेंगे। अली और उस्मान टीवी देख रहे थे। सही है। फिर दूसरी खाली जगह है, पीर के बाद डैश का दिन आता है। पीर के बाद क्या आता है, बुध आता है, मंगल आता है या जुमेरात आता है। पीर के बाद क्या आता है, पीर मंगल आता है। तो हम मंगल में फिर दायरा बनाएंगे, दायरे में कलर करेंगे मंगल के और खाली जगह में लिखेंगे मंगल। मंगल आ गया, मंगल। तीसरी खाली जगह है, पीर से पहले डैश का दिन आता है। जुम्मे का दिन आता है, हफ्ते का दिन आता है, इतवार का दिन आता है। पीर से पहले क्या होता है, जुम्मा होता है, हफ्ता होता है, इतवार होता है। तो इतवार में हम सर्कल करेंगे, सर्कल में रंग भरेंगे इतवार के और डैश में लिखेंगे इतवार। इसके बाद चौथी है खाली जगह, कल जुम्मा डैश। कल जुम्मा थे, कल जुम्मा थी, क्या कल जुम्मा था। तो जुम्मा क्या है, मुज़क्कर है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, था। कल जुम्मा था। फिर क्या आ रहा है नंबर 5, कल जुमेरात था, कल जुमेरात थी या कल जुमेरात थे। तो कल जुमेरात थी। सही है। ये खाली जगह आपने ये 2 सवालों के बाद ये खाली जगह करनी है। और देखें, था के ऊपर आपने सर्कल पे आपने कलर करना है।
جس طرح آپ نے باقی سرکل پہ کلر کیا ہے اس طریقے سے آپ اس پہ کریں گے. اور کل جمعہ تھا، جمعے پہ بھی کریں گے. کل جمعہ تھا اور کل جمعرات تھی. جمعرات کیا ہے؟ مذکر ہے، تو یہ ہم نے غلط کیا ہے، اس کو ہم مٹا دیں گے. جمعرات تھی پہ کریں گے. کل جمعرات تھی، یہ صحیح ہے. تھا جو ہے غلط ہے. جمعرات کیا ہے؟ مذکر نہیں ہے، مؤنث ہے. لکھا ہے نا، یاد رکھیے صرف جمعرات کے تمام دن مذکر ہیں، اور جمعرات مؤنث ہے تو تھی آئے گا اور تھا نہیں آئے گا. یہ غلط میں نے کیا تھا. یہ دیکھیں گے نہیں کہ آپ کی سمجھ میں یہ بات آتی ہے نہیں آتی. یہ صحیح یہ کیا ہے؟ جمعرات تھا، جمعرات تھی. جمعہ تھا، پیر تھا، اتوار تھا، منگل تھا. صحیح ہے. بات سمجھ میں آ گئی سب بچوں کے؟ یہ آپ نے کاپی میں کرنا ہے، اور سوال جواب جو 1-2 کروائے ہیں یہ آپ نے اس سبق اب کیا کریں میں یہ کام کرنا ہے. صحیح ہے. یہ 2 کام آپ نے کرنے ہیں، یہی آپ کا ہوم ورک ہے. الگ سے میں ڈائری نہیں دے رہی آپ کو، آپ نے اس کو اسی طریقے سے کرنا ہے. صحیح ہے. آخری والے میں کل جمعرات تھی آئے گا، اس میں تھا نہیں آئے گا، اس لیے میں نے اس پہ کراس کا نشان لگا دیا ہے. تھی صحیح ہے، تھی کے اوپر میں نے ٹک لگایا ہے، باقی سب صحیح ہیں. آ گئی بات سمجھ میں سب بچوں کے؟ اس کا اسکرین شاٹ میں آپ کو لے کر یوں کر کے بھیج رہی ہوں. سب بچوں کی سمجھ میں آیا کس طریقے سے کام کرنا ہے؟ آپ نے پہلے کیا کرنا ہے؟ سبق اب کیا کریں کا ٹائٹل بنانا ہے، اس میں کھلونے بنانے ہیں. جیسے یہ بنا ہوا ہے، ٹرین بنی ہوئی ہے، آپ اس طرح ٹرین بنا سکتے ہیں. سرکل بنا کے سبق کا نام لکھیں گے اب کیا کریں، اور اس طرح دائرہ بنا کر آپ ٹرین بنا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد سامنے والے پیج پہ آپ الفاظ کے معنی لکھ کے، جو میں نے الفاظ معنی کروائے ہیں لیکچر میں، وہ آپ اتاریں گے. الفاظ معنی کے بعد اگلے پیج پر سوال جواب کی ہیڈنگ ڈالیں گے، اور 2 سوال جو میں نے آپ کو لکھوائے ہیں یہ والے، علی عثمان کیوں اداس تھے؟ اس لیے کیونکہ ان کا ٹی وی ٹھیک ہونے کے لیے گیا تھا، اور وہ جو ہے جمعے کو آنا تھا، اس لیے وہ اداس تھے. دوسرا، دونوں نے چھت پر جا کر کون سا کھیل کھیلا؟ دونوں نے چھت پر جا کر کرکٹ کھیلا. اور باقی کے سوال جو ہے وہ میں کل کی کلاس میں کرواؤں گی. 3 سوال، اور اس کے آگے کے سوال پھر اس کی اگلی کلاس میں. اور پھر میں نے آپ کو کتاب میں معروضی خالی جگہ کروائیں، جس میں آپ نے خالی جگہ کو فل کرنا ہے، اور اس کے آپشن کے اوپر آپ نے سرکل میں کلر کرنا ہے. کلر آپ نے بلو پینسل سے کرنا ہے، اور جو لفظ ہے اس کے ساتھ وہ آپ نے خالی جگہ میں لکھنا ہے بلو پینسل سے. آ گئی بات سمجھ میں سب بچوں کے؟ اس طریقے سے آپ یہ کام کریں گے. ٹائٹل بہت خوبصورت سا بنائیں گے، کھلونوں کی تصویر بنائیں گے. جیسے آپ جو ہے کار بنا سکتے ہیں، ٹرین بنا سکتے ہیں، اور ٹرک بنا سکتے ہیں، اور جو ہے جو بچوں کو گاڑیاں بنانی آتی ہیں، رکشہ بنا سکتے ہیں، ماچس سے، ڈبے سے، اس طریقے سے جیسے چیز بنا سکتے ہیں. اس طرح آپ بنا کر اس کو کریں گے. کیونکہ بچے جو ہیں بہت سارے کام کرتے ہیں، جب ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے تو وہ بڑی بڑی چیزیں بنا لیتے ہیں فالتو چیزوں کو جمع کر کے. صحیح ہے. اسی طریقے سے آپ نے بھی یہ کام اس طریقے سے کرنا ہے. اور جو آپ کو الگ سے میں ڈائری نہیں دے رہی، آپ نے یہی کام جو ہے سبق کا کرنا ہے. اور یہ جو سبق اس سے پہلے جو میں نے سبق کروایا تھا ہمارے قومی شاعری، یہاں تک کا کام سب بچوں کا کمپلیٹ ہونا چاہیے. اور منڈے والے روز جس بچے کو کاپی چیک کروانی ہے وہ اسکول میں کاپی لے کے آ جائے، اور اس کو اسی دن چیک ہو کے مل جائے گی، یا پھر اگلے دن اس کو کاپی جو ہے چیک ہوئی بھی ملے گی. صحیح ہے. تو آپ لوگ جو ہے اپنے کام کو یہاں تک ہمارے قومی شاعری تک کا سارا کام ہر بچے کا کمپلیٹ ہونا چاہیے. کوئی بچہ مجھے یہ نہ کہے کہ ہمارے پاس یہ کام نہیں ہے، وہ کام نہیں ہے. تو ایسا میں کسی کا بھی نہیں سنوں گی. اگر میں کسی کا سنوں گی تو پھر میں اس کو بہت ڈانٹوں گی. اس لیے سب بچے جو ہیں نا بہت کیئرفلی اپنے کام کو کمپلیٹ رکھیں، اور اپنا کام کمپلیٹ کر کے
جو ہے اگلے دن اپنی کاپیز اسکول میں پہنچائیں، تاکہ میں چیک کر کے آپ کی کاپیز آپ کو ریٹرن کروں اور آپ کا کام جو ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم چیک ہوتا رہے. ٹھیک ہے کلاس؟ اور اب آپ کا لیکچر نمبر 6 جو ہے یہاں پر ختم ہوتا ہے. خدا حافظ کلاس.